in the United States, in Pakistan, in Qatar. क्या हुआ? जस्टिन ट्रूडो प्राइम मिनिस्टर ऑफ कनाडा ने कहा कि जी इंडिया का एम्बेसी इंडिया की रियासती दहशतगर्दी करी, हमारे सिटीजन को कत्ल किया है उन्होंने। फिर अमेरिका ने पकड़ लिया उनके बंदे को और रॉ का जो स्टेशन चीफ था वाशिंगटन डीसी में उसको निकाल दिया, पर्सोना नॉन ग्रेटा बना दिया और इंक्वायरी शुरू कर दी। कतर में 8 इंडियंस पकड़े गए and they were tried and they were sentenced to death for spying for Israel. वो तो बाद में बच जाओ खामोशी से उन्होंने निकाले। पाकिस्तान के खिलाफ वॉशिंगटन पोस्ट ने लिखा, द गार्डियन ने, कि 4 सालों में 20 मरतबा इन्होंने रियासती दहशतगर्दी की है। तो इंडिया का जो एक चेहरा बना हुआ था कि जी डेमोक्रेसी का और एक जमहूरियत का, वो भी बेनकाब हो गया कि असलियत कोई और है। और फिर ये ना भूलें कि अमेरिका में अब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप आ गया है, उसके लिए इलीगल माइग्रेशन बड़ा इशू है। 3rd लार्जेस्ट इलीगल माइग्रेंट्स कौन है अमेरिका में? मैक्सिको, अल साल्वाडोर के बाद हिंदुस्तान 7.5 लाख। और कहां से हैं? गुजरात, यूपी, बिहार, हरियाणा, पंजाब। और क्योंकि वो नौजवान है, 45% यूथ अनएम्प्लॉयमेंट है हिंदुस्तान की, और ये सारे लोग बेचारे आते हैं ऑल द वे फ्रॉम इंडिया वाया लैटिन अमेरिका, मैक्सिको, अमेरिका के अंदर एंटर करने के लिए। तो जो एक जो इंडिया शाइनिंग इंडिया बड़ा था, और एक और है कि मोदी का जो यार है अडानी, जो गुजराती माफिया का बड़ा खास बंदा है अंबानी के साथ, उसको तो इंडाइट कर दिया अमेरिका ने कि ये करप्ट है, फ्रॉड कर रहा है, और वो मोदी का राइट हैंड मैन है, इज द स्पॉन्सर ऑफ द बीजेपी एंड RSS। तो ये काफ़ी क्यूमुलेटिवली वो फर्क पड़ा है। एक और शाह साहब, 2019 में एक बहुत बड़ा वाकया ये भी हुआ कि 370 आर्टिकल जो अपने आइन का था उन्होंने एब्रोगेट कर दिया, जिसका एक और जो उसका एक कॉन्सिक्वेंस था जिस पे इंडिया ने गौर नहीं किया था करने से पहले, कि चीन जो है लद्दाख के अंदर पार्टी था, और उसके बाद वो गलवान वाला वाक़या भी हुआ, और उसके बाद से कश्मीर के अंदर जो कि हमेशा से एक रोल तो था मगर वो एक डोरमेंट चीन का रोल था, अब वो एक्टिव रोल होके टू फ्रंट चाइना का वो भी फ्रंट भी अब इंडिया के लिए सिचुएशन आ गई है। दूसरा उसमें आपके ख्याल में, क्योंकि सारे ही आप इंटरनेशनल अफेयर्स पे नज़र रखते हैं मगर चीन के ऊपर ख़ास तौर पे, क्योंकि आप पाकिस्तान चीन फ्रेंडशिप सोसाइटी के प्रेसिडेंट भी हैं, आपको वहाँ चीन में बीजिंग में बुलाया भी जाता है, ख़ास तौर पर योर ओन कैपेसिटी। तो चाइनीज़ फैक्टर ये इंडिया को डिटर करने में कितना इम्पोर्टेंट रहा? देखिए जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की है। 5 अगस्त 2019 को उन्होंने, हिंदुस्तान ने कब्जा किया गासबाना, गैर कानूनी। ऑक्यूपाइड कश्मीर तो था, एनेक्स कर दिया, पूरा कब्जा कर लिया और पार्टीशन भी कर दिया। 5 अगस्त को ये किया। 7 अगस्त को अमित शाह जो उनके होम मिनिस्टर हैं और जो मोदी के हेंचमैन है, राइट हैंड मैन है, उसने बयान दिया लोकसभा में। उसने कहा कि अब हमारा नेक्स्ट टारगेट, हमारी नजरें हैं आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और अक्साई चिन। अक्साई चिन इज पार्ट ऑफ चाइना, लद्दाख के साथ। और अक्साई चिन वो इलाका है जो चीन का सूबा शिनजियांग को तिब्बत के साथ जोड़ता है। इसका मतलब है कि चीन की जो है टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पर आपने हमला किया। उसके बाद ये बिल्कुल सही आपने फरमाया, चाइना बिकेम अ डी फैक्टो पार्टी। उस बयान के ऊपर चीन के अंदर से बड़ा खौफनाक रिएक्शन आया। अक्साई चिन का जिक्र जो कि 62 की वॉर में उन्होंने टोटली अपना वापस लेके एनेक्स कर लिया था, उस पे इंडिया को बहुत ज्यादा रिएक्शन आया। यस, और उसका रिएक्शन ये भी हुआ कि उन्होंने कहा दे बिकेम अ डी फैक्टो पार्टी टू द कश्मीर डिस्प्यूट। अब कश्मीर डिस्प्यूट कश्मीरी, पाकिस्तान, इंडिया और चाइना इन्वॉल्व है। और आपने देखा कि हम UN 2 दफा गए, उसके बाद उस वक्त मेंबर नहीं थे UN सिक्योरिटी काउंसिल में, चाइना के वसासत से गए और चाइना ने हमारा केस प्लीट किया ये। और अब देखें, आपने एक इंपॉर्टेंट जो बात की कि इस वक्त क्या है, गलवान में उनको फेंटी भी पड़ी जून 2020 में, पाकिस्तान की मिन्नतें की उन्होंने सीज फायर के लिए, जो फरवरी 2021 में हो गया। और वो बल्कि क्योंकि खौफ था कि चीन और पाकिस्तान मिलकर हमें कुछ ना करें। तो अभी भी जो चाइना का बयान आया है, और चाइना ने जिस स्ट्रांग तरीके से उनके हर लेवल पर बयान दिया है, चाहे वजीर खारजा हो, चाहे वजारत खारजा हो, चाहे उनके दानिश्वर हों, वो विक्टर गाओ ने भी जिसने दिया था बड़ा जो मैं आपने जिक्र ही कर दिया, क्योंकि चीन बड़े उनका एक अंदाज जो डिप्लोमेसी का बड़ा सटल होता है। उनका ये जुमला कि सॉवरेनिटी पाकिस्तान की सिक्योरिटी जो है
اس کو ہم بریچ نہیں کرنے دیں گے, اس کی وائلیشن برداشت نہیں ہوگی. اس کا عرف عام میں آپ سے مدد دیں گے. میں ذرا چاہوں گا پروڈیوسر صاحب, یہ پروفیسر جو یہ وکٹر گاؤ کا یہ جو بیان انڈین میڈیا کے اوپر ہوا, یہ ویسے بھی ان کا بیان چھپا تھا, اس پہ خاص طور پہ ان کو کارنر میں کر کے ڈیفینسو کرنے کی, تو کیا کہا انہوں نے؟ یہ نہایت سنجیدہ معاملے کے اوپر بڑا ہی انہوں نے ہارڈ قسم کا ایک ریاکشن جو ہے. پروفیسر گاؤ حالانکہ یہ ڈائریکٹلی حکومت کا حصہ نہیں ہے, مگر چونکہ ڈنگ زیاؤ پنگ کے ٹرانسلیٹر رہے ہوئے ہیں تو چائنیز اس کے اندر ان کو بڑا سنجیدگی سے لیا جاتا ہے. کس حد تک یہ چائنیز گورنمنٹ کی نمائندگی یہاں کر رہے تھے اور کیا شاہ صاحب میسج دے رہے ہیں؟ یہ میں سمجھتا ہوں جو وکٹر گاؤ صاحب نے کہا, جو میرے بائی دا وے پرسنل دوست بھی ہیں, جب میں جاتا ہوں بیجنگ, کئی ہم کانفرنس میں اکٹھے رہے, اور ان کی بڑی اچھی سینس آف ہیومر بھی ہے, بڑے آرام سے گفتگو کرتے ہیں, اور میں پھر ان سے پوچھتا ہوں یار کیا ہوا ڈنگ زیاؤ پنگ نے جب گفتگو کی امریکیوں کے ساتھ یا فلانے کے ساتھ, کوئی یہ ترجمان تھے نا, ہی واز انٹرپریٹر, تو ان کی بڑا ماشاءاللہ بڑا وسیع تجربہ ہے, اور اب بھی ایک تھنک ٹینک کا وائس پریزیڈنٹ ہیں. دیکھیں جی, یہ وکٹر گاؤ صاحب نے جو بات کی ہے, دیٹ ریپرزینٹس دا ویوز, the sentiments of the people, the government and the Communist Party of China. اور اس نے بڑی جو اسٹرانگ باتیں کی نا کہ ہماری کمٹمنٹ ہے ایز آئرن کلیڈ ایلائز ٹو ڈیفینڈ دا سوورنٹی اینڈ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی آف پاکستان اگینسٹ اینی ون. کوئی بھی اس سے مطلب ہے بڑی ایک کلیئر میسج. میں تو سمجھتا ہوں اٹس آلموسٹ اے وارننگ ٹو انڈیا, اٹس آلموسٹ لائک این الٹیمیٹم کہ جناب بچو, بندے دے پتر بن جاؤ, ورنہ ہمارا ان کے ساتھ ملٹری الائنس نہیں ہے. مگر مجھے نہیں یاد پڑتا چین نے کھلے عام جو ہے اس طریقے ان الفاظ کے اندر سیدھا ورچولی اس طرح جس طرح ملٹری ایلائز کے متعلق کہا جاتا ہے. شاید یہ جو سی پیک کا حصہ ہیں, پھر یہ جو 370 کا ایک اوورال, اور دوسرا جو انڈیا کی بدلتی فارن پالیسی ہے کئی سال سے کہ امریکن کیمپ میں بہت زیادہ وہ جا چکے ہیں, مگر نہ امریکہ سے پذیر ہوئی, نہ جس طرح آپ کہہ رہے تھے بگ 3 کی ریاکشن کے روس جو ان کا ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا, اس نے بھی درمیانہ رول رکھا, اور چین کی طرف سے اتنا سخت ریاکشن آنا, اسی لیے انڈیا میں بڑی جلاہٹ نظر آتی ہے میڈیا کے ریاکشن پہ, انٹرنیشنل ریاکشن پہ, ویسٹ کے ریاکشن پہ. جی شاہ صاحب جی, انڈیا کا دیکھیں نا کہ جو ریاکشن ہوا ہے, جو تھوڑا سا جو ان کو خوف بھی پیدا ہوا ہے, اور میں سمجھتا ہوں انڈیا میں ذرا بوکھلاہٹ اور کنفیوژن ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کبھی کچھ بیان آ رہا ہے, کبھی کچھ, دے ہیو بین ٹیکن بائی سرپرائز. ان کا یہ جو سرپرائز ان سینس کہ جو بین الاقوامی رد عمل ہوا ہے انڈیا کے بیانیہ کے اوپر, انڈیا خیال تھا کہ ہم آتے آ کے بیشنگ کریں گے پاکستان کی, پاکستان کو برا بھلا کہیں گے, اور ہمارے یار دوست دل فال ان لائن, اور پھر دیکھیں پاکستان پر دباؤ کیسے آئے گا. وہ تو الٹا ان کے گلے پڑ گیا ہے. اور ابھی اور پاکستان کے ساتھ جو سولیڈیفائی ہوئے سپورٹ, ایک تو پاک چین دوستی کے حوالے سے میں بات کر لوں کہ پاکستان وہ ملک ہے جو چائنا کے جو کور انٹرسٹ ہیں, بنیادی مفادات ہیں, وہ ہر مرحلے پر ہر وقت ان کے ساتھ پاکستان بھی کھڑا رہا ہے. اور چاہے وہ تبت, شنجیانگ, ہانگ کانگ, ساؤتھ چائنا سی, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہو, سارے ایشوز پر, اور چائنا بھی پاکستان کے ساتھ چٹان کے پر کھڑا ہے, چاہے ہندوستان کی بالادستی کا ایشو ہو, چاہے کشمیر کا معاملہ ہو, چاہے دہشت گردی کا حوالے سے ہو. تو ایک ہماری جو ہم آہنگی ہے, مشترکہ مفادات ہیں, اور ایک مشترکہ سوچ ہے, ورلڈ ویو سملر ہے, وہ بڑی واضح ہو گئی ہے. اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے, چائنا از پاکستان's بیسٹ فرینڈ, پاکستان از چائناز بیسٹ فرینڈ. اور ایک اس نے خود بھی کہہ دیا کہ آئرن کلیڈ ایلائز, جو آپ نے کہا کہ وہ بڑی اسٹرانگ لفظ ان کو کارنر میں کر کے, یہ میں نے پورا نہیں دکھایا کہ وہاں سے وہ جو ساتھ میں انڈین مبصر بیٹھے ہیں برہما چیلنی, وہ بہت زیادہ ہاکش ہیں, اور انہوں نے بڑی سخت باتیں کی, اور جو اینکر صاحب نے بھی ان کو کارنر میں کر کے ڈیفینسو کرنے کی کوشش کی. تو اس کے بعد انہوں نے 2 دفعہ آل ویدر اینڈ آئرن کلیڈ جو ہے نا اس کو ریپیٹ کیا. اور شاہ صاحب کافی جو ہم 2019 کا اور آج کا مقابلہ کر رہے ہیں, ایک تو یہ کہ اس وقت یہ 2 فرنٹ والی سچویشن بھی نہیں تھی, کیونکہ ان کا LAC جو لائن آف ایکٹیو کنٹرول ہے چائنا کے ساتھ, وہ کئی دہائیوں سے ڈورمنٹ تھی, وہ ایکٹیو ہو گئی. تو ان کو ایک تو کشمیر کے اندر جو اس وقت ریزینٹمنٹ ہے, سو سپلائی لائنز کو بھی خطرہ ہے, پھر ٹروپس کی ڈویژن ایک چائنیز فرنٹ پہ بھی رکھنی ہے, پاکستان پہ بھی رکھنے. سو یہ فیکٹرز کافی سارے ہیں.